ترقی کی معراج کو چھونے والی 21ویں صدی میں اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا کسی چیلنج سے کم نہیں، اور پاکستان جیسے ترقی پذیر ملک میں تو یہ کسی خواب سے کم نہیں۔ لیکن عصر حاضر کے عظیم مفکر شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری نے اس چیلنج کو قبول کیا۔ ہم نے حقیر کوشش کی ہے کہ منہاج یونیورسٹی بن جائے، اس میں مظاہر علم کے سبجیکٹ مظاہر بھی ہوں اور پیٹرن ایک ہو جس میں کنیکٹڈ نظر آئیں، اور وہ کردار کا پیٹرن ہو، وہ کلچر کا پیٹرن ہو، وہ اخلاق کا پیٹرن ہو، وہ فکر کا پیٹرن ہو۔ عملاً یونیورسٹی سے نکل بھی جائیں تو ان کی خوشبو اور مہک اور پہچان قائم رہے۔ ان کی دور اندیشی سے منہاج یونیورسٹی جیسا اعلیٰ تعلیمی ادارہ 1986 میں مارز وجود میں آیا، لیکن اسے چارٹر 2003 میں ملا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ نجی سیکٹر میں اساتذہ اور پروفیشنلز کی بہترین ٹیم منہاج یونیورسٹی کا حاصل ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اعلیٰ تعلیمی یافتہ سٹاف اور مکمل سہولتوں سے لیس یونیورسٹی کے بہترین ماحول کی وجہ سے ہائر ایجوکیشن کمیشن نے یونیورسٹی کو رینکنگ کا اعلیٰ درجہ دیا، جو کسی اعزاز سے کم نہیں۔ بہترین معیار تعلیم اور اعلیٰ تعلیمی ماحول کی وجہ سے منہاج یونیورسٹی لاہور کا شمار پاکستان کی صف اول کی یونیورسٹیز میں ہوتا ہے۔ ہائر ایجوکیشن کمیشن پاکستان نے منہاج یونیورسٹی کو W3 کیٹیگری دی ہے، اور جس کی بنیادی وجہ یہاں بہترین ریسرچ کی فیسلٹیز، بہترین اساتذہ اور اسٹوڈنٹس کے لیے بہترین سہولیات کی موجودگی ہے۔ منہاج یونیورسٹی کی خاص بات یہ ہے کہ اس کا عالمی تعلیمی اداروں سے گہرا رابطہ ہے۔ منہاج یونیورسٹی کے زیر تمام دوسری ورلڈ اسلامک اکنامکس اینڈ فنانس کانفرنس میں شرکت کے لیے آئے ہوئے مندوبین نے اپنے تاثرات بیان کرتے ہوئے بتایا۔ Minhaj University is an excellent university for students to study at for Islamic finance. And it's got a growing reputation in the world of Islamic finance, and it's regarded as a very good place to study at both undergraduate and master's level. Minhaj University is one of the best university in Lahore. They have many offering for the courses including Islamic banking and finance courses that can benefit to the student and the population. یونیورسٹی میں طلبہ کے مستقبل اور عہد حاضر کے تقاضوں کو سامنے رکھتے ہوئے فیکلٹیز کے علاوہ متعدد پروگرام شروع کر رکھے ہیں۔ فیکلٹی آف انجینئرنگ، فیکلٹی آف ہیلتھ سائنسز، فیکلٹی آف کمپیوٹر سائنسز اینڈ انفارمیشن ٹیکنالوجی، فیکلٹی آف اکنامکس اینڈ مینجمنٹ سائنسز، فیکلٹی آف بیسک سائنسز، میتھمیٹکس اینڈ اسٹیٹسٹکس، فیکلٹی آف ہیومینٹیز، فیکلٹی آف سوشل سائنسز، فیکلٹی آف شریعہ اینڈ اسلامک سائنسز، فیکلٹی آف لینگویجز، انٹرنیشنل سینٹر آف ایکسیلنس ICE، انٹرنیشنل سینٹر فار ریسرچ ان اسلامک اکنامکس ICRIE۔ اسی طرح ہر فیکلٹی کے جنرلز بھی شائع کیے جاتے ہیں۔ یہاں پر تعلیم کو کاروبار نہیں، عبادت تصور کیا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہاں کا سٹاف ایک فلاحی جذبے کے تحت اسٹوڈنٹس کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کر رہا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ سوشل سائنسز، ہیومینٹیز، انجینئرنگ، بیسک سائنسز کے علاوہ ایسے ڈپارٹمنٹس کا قیام بھی منہاج یونیورسٹی میں عمل میں لایا گیا ہے کہ جس سے پاکستان کی نیشن بلڈنگ ہو سکتی ہے، جیسے کہ اسکول آف پیس اینڈ کاؤنٹر ٹیررزم اسٹڈیز اور اسکول آف ریلیجنز اینڈ فلاسفی۔ منہاج یونیورسٹی ود ان اٹس آئیڈیولوجیکل پیرامیٹرس، کریکٹر اینڈ کلچر از پروموٹنگ دی اسلامک سوشل ویلیوز ود ان دی مورل فائبر آف دی سوسائٹی الانگ ود کنونشنل ایجوکیشن ان ڈفرینٹ پروگرامس، سلیکٹولی آفرڈ ریسرچ اپرچونیٹیز ان M.Phil and P.hD degrees۔ ہمارے ہر فیکلٹی میں بہترین پروفیشنل اساتذہ کی ٹیم موجود ہے، اور ہم تعلیم کے معاملے میں کسی قسم کا کمپرومائز نہیں کرتے۔ منہاج یونیورسٹی لاہور میں 50% سے زائد طلبہ اور طالبات اسکالرشپس کے ساتھ زیر تعلیم ہیں۔ تعلیم کے ساتھ کھیلوں کے میدان میں بھی منہاج یونیورسٹی اپنی مثال آپ ہے۔ منہاج یونیورسٹی میں جو کھیلوں کا انفراسٹرکچر ہے وہ بڑا زبردست ہے۔ انڈور گیمز ہوں یا آؤٹ ڈور گیمز ہوں، ہر طرح کی فیسلٹیز اسٹوڈنٹ کو پرووائڈ کی گئی ہیں۔
یونیورسٹی میں غیر نصابی سرگرمیوں، سالانہ فیسٹیول اور اہم دنوں کو ان کی روح کے مطابق ترتیب دیا جاتا ہے، جس میں طلباء و طالبات بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں۔ I'm student of Minhaj University. This is the best university. یہاں پہ فیمیلس کو بہت زیادہ سپورٹ کیا جاتا ہے۔ مجھے آئیڈیا نہیں تھا کہ یہاں آ کے میں اپنا اور یونیورسٹی کا نام روشن کر سکتی ہوں۔ مجھے میس کمیونیکیشن میں پڑھنے کا بہت شوق تھا۔ منہاج یونیورسٹی ایک ایسا پلیٹفارم ہے جہاں مجھے اپنی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کا موقع ملا ہے۔ منہاج یونیورسٹی ایک ادارہ بھی ہے اور ایک ایسی ماں بھی ہے جو آپ کے کردار کو نکھارتی ہے۔ مجھے اینکر بننے کا بے حد شوق ہے۔ منہاج یونیورسٹی کے مختلف پروگراموں میں مجھے اعتماد اور حوصلہ ملا۔ مستقبل قریب میں منہاج یونیورسٹی لاہور پاکستان کے دیگر شہروں میں اپنے کیمپسز کا ایک نیٹ ورک پھیلانے پر غور کر رہی ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ منہاج یونیورسٹی لاہور اپنی اس خدمت کے ذریعے پاکستان کی نئی نسل سازی کے اندر اہم کردار ادا کرے گی۔ یونیورسٹی میں آپ کو ملکی اور غیر ملکی طلباء طالبات اکٹھے پڑھتے نظر آئیں گے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ یونیورسٹی مشرق اور مغرب کے کلچر کا حسین امتزاج ہے۔ منہاج یونیورسٹی میں تعلیم کو کاروبار نہیں بلکہ عبادت سمجھا جاتا ہے، اور طالب علم کو پاکستان کا مستقبل، کیونکہ ہم اگر آج پر نظر رکھیں گے تو کل ہمارے ہاتھ میں ہوگا۔ یہاں کا سارا سٹاف ایک فلاحی جذبے کے تحت سٹوڈنٹس کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کرتا ہے۔ منہاج یونیورسٹی لاہور، مین کیمپس نیئر ہمدرد چوک، ٹاؤن شپ لاہور۔ فون 04-23-51-45-621-6۔ ای میل info@mul.edu.pk۔ منہاج یونیورسٹی، انسپائرنگ ٹموروز لیڈرز۔